السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون. معزز خواتین حضرات، اللہ مالک العلام رب الجلال والاکرام کی توفیق اور اس ذات بابرکات کے فضل و کرم سے آج منگل کا دن ہے، 28 رجب 1441 ہجری، 24 مارچ 2020 عیسوی، اور ہمارے سبق کا موضوع اللہ مالک العلام رب ذو الجلال والاکرام کی پاکیزہ کتاب قرآن مجید، 10واں پارہ، سورہ مبارکہ کا نام التوبہ اور سورہ توبہ کی 67ویں آیت مبارکہ. معزز خواتین و حضرات، جس طرح کہ میں اور آپ اس بات سے اچھی طرح آگاہ ہیں کہ یہاں پر اللہ مالک العلام رب ذو الجلال والاکرام نے تذکرہ فرمایا ہے منافقین کا، اور منافقین کا تذکرہ کچھ اس انداز سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کی ایک ایک سازش کو ہمارے سامنے کھول کر رکھ دیا، اور اس کی بنیادی وجہ یہ بھی تھی کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دراصل بچانا چاہتے ہیں کہ جو کام منافقین کرتے ہیں ہم وہ نہ کریں. اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں اس آیت مبارکہ میں، المنافقون والمنافقات، منافق مرد اور خواتین، بعضهم من بعض، وہ ایک دوسرے سے ہیں. یأمرون بالمنکر، وہ برائی کا حکم دیتے ہیں، وینہون عن المعروف، اور نیکی سے منع کرتے ہیں، ویقبضون ایدیہم، اور اپنے ہاتھوں کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے روکتے ہیں، نسوا اللہ، یہ ظالم اللہ کو بھول چکے، فناسیہم، تو اللہ نے ان کو فراموش کر دیا، ان المنافقین، بلا شبہ منافق ہم وہی ہیں، الفاسقون، حقیقت میں نافرمان. بامحاورہ ترجمہ سماعت فرمائیے گا، منافق مرد اور منافق عورتیں ایک دوسرے کے ہم جنس ہیں، یعنی ایک طرح کے ہیں. یہ لوگوں کو برائی کا حکم دیتے ہیں، نیکی سے منع کرتے ہیں، اور اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے ہاتھوں کو روکتے ہیں. انہوں نے اللہ کو فراموش کر دیا تو اللہ نے ان کو فراموش کر دیا، بلا شبہ منافق نافرمان ہیں. امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا ہے کہ اللہ رب العزت نے دراصل منافقین کی یہ صفات بیان کر کے ایمان والوں کو یہ بتایا ہے کہ تمہارے اندر یہ صفات نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ ایمان والے بالکل اس کے برعکس چلتے ہیں، نیکی کا حکم دیتے ہیں، برائی سے منع کرتے ہیں، اور اللہ کی راہ میں مال کو خرچ کرتے ہیں، اور اللہ کو بھولنے کے بجائے اللہ کو یاد رکھتے ہیں، اور رب کائنات ان کو یاد رکھتے ہیں. جس طریقے سورۃ الجاثیہ کی 34ویں آیت مبارکہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نقل فرمائی، وقیل الیوم ننساکم کما نسیتم لقاء یومکم ھذا، قیامت کے روز یہ کہا جائے گا آج ہم تمہیں اس طرح فراموش کر چکے ہیں جس طرح تم آج کی ملاقات کو فراموش کر چکے ہو. اور یہ جو فرمایا ہے ان المنافقین هم الفاسقون، ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اس کا ترجمہ کیا، الخارجون عن طریق الحق، یہ حق کے راستے سے نکل چکے ہیں، داخلون فی طریق الضلالہ، یہ گمرائی کے راستے پر چل پڑے ہیں. دیگر مفسرین کرام کی آراء کا جائزہ لیا جائے، ان کی تحقیقات کا جائزہ لیا جائے، تو اہل علم یہ فرماتے ہیں، تفسیر المرح میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ یہ منافقین جو کہ اعتقادی تھے ان کی تعداد کوئی 300 کے قریب تھی، اور ان اور خواتین کی تعداد، مردوں کی تعداد کو 300 کے قریب تھی اور خواتین کی تعداد کوئی 170 تھی. یہ جو فرمایا نا بعضهم من بعض، اس کا مطلب یہ نہیں کہ ایک دوسرے کی نسل سے ہیں، نہیں، اصل بات یہ ہے کہ یہ ایک دوسرے کے مشابہ ہیں،
کیونکہ منافقت تو ہر دور میں موجود رہی ہے، آج بھی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جو صفات اس دور کے اعتقادی منافقین میں موجود تھیں وہ آج کے اعتقادی منافقین میں بھی موجود ہیں۔ میں وقت کے ساتھ ساتھ آپ کو سمجھاتا چلا جا رہا ہوں۔ اور ان کی پہلی صفت یہ ہے کہ دوسروں کو برائی کا حکم دیتے ہیں، اور آج بھی یہ سلسلہ موجود ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ جو اعتقادی منافق ہیں ان کو یقینی طور پر نیکی سے چڑ ہے، اور یعنی برائی کا حکم دیتے ہیں، برائی کے راستے پر لوگوں کو چلاتے ہیں، جس کا زندہ ثبوت یہ ہے کہ ان کے گھروں میں ہونے والی مجالس، محافل، مجرے۔ میں ایک ذاتی طور پر ایسے سیاستدان کو جانتا ہوں، نام نہیں میں لیتا، نہ شہر کا نام لیتا ہوں، جس کے فارم ہاؤس پر ہر ہفتے اور اتوار کی درمیانی رات مجرا ہوتا ہے، اور وہ دس لاکھ روپیہ ایک ناچنے والی کو دیتا ہے۔ تو یہ صرف ایک مثال ہے، ظاہر ہے اس دور میں بھی ایسا ہوتا ہوگا۔ تو فرمایا یہ برائی سے لوگوں کو منع کرتے ہیں، اور وہ نیکی سے لوگوں کو منع کرتے ہیں۔ نیکی سے منع کرنے سے مراد کیا ہے؟ جہاد سے منع کیا، اللہ کی راہ میں لوگوں کو مال خرچ کرنے سے منع کیا، اور پھر اسی طریقے سے یہ جو آج کل باتیں چلتی ہیں، وہ جی سارا اسلام نماز میں یا سارا اسلام داڑھی میں ہے، یہ منافقت کا ایک طریقہ ہے، اس سے بچنا چاہیے۔ جس طریقے قرآن کہتا ہے ہم الذین یقولون لا تنفقوا ولا من عند رسول اللہ، یہ وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں جو نبی علیہ السلام کے پاس صحابہ کرام موجود ہیں ان پر خرچ نہ کرو۔ ویقبضون ایدیہم، اپنے ہاتھوں کو یہ قبضے میں رکھتے ہیں، روک کر رکھتے ہیں، زکوٰۃ، صدقہ، اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنا۔ تو یہ آج بھی ہماری آنکھیں دیکھتی ہیں کہ اعتقادی منافقین کو دیکھ لیجئے کہ فضولیات پر، اللہ کی نافرمانی کے کاموں پر وہ اتنا زیادہ خرچ کریں گے، لیکن اگر ان سے یہ بات کہی جائے کہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں کچھ خرچ کرو تو کیا ہوگا؟ بچت ہی کوئی نہیں جناب، ہے ہی کچھ نہیں پاس، فضولیات پر اور اللہ کی نافرمانی کے کاموں پر کھلا پیسہ خرچ کریں گے، لیکن اللہ کے گھر کے لیے ان کے پاس کچھ بھی نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب ان کی یہ صورتحال ہے، نسوا اللہ، بنیادی بات یہ ہے کہ ان کے دلوں سے اللہ کا ڈر، اللہ کا خوف رخصت ہو چکا ہے، یہ اللہ کو بھول چکے ہیں، تو پھر رب کائنات بھی ایسے لوگوں کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ اور نظر انداز کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ ان کو اپنی رحمت سے، اپنے فضل سے دور کر دیتے ہیں، ورنہ اللہ تعالیٰ کو تو کسی کو بھی نہیں بھولتے، رب کائنات کو تو پتہ ہے کون کیا کر رہا ہے۔ اور پھر اللہ رب العزت ان کا وہ علاج کریں گے کہ یہ یاد رکھیں گے۔ پھر اللہ رب العزت نے ان پر یہ حکم لگایا کہ یہ فاسق ہیں، نافرمان ہیں، صراط مستقیم سے ہٹے ہوئے ہیں، شیطان کے راستے پر چل رہے ہیں، ہر نیکی کا کام ان کو برا لگتا ہے۔ نہ صرف یہ کہ بذات خود برائی کے راستے پر چل رہے ہیں، بلکہ یہ لوگوں کو بھی برائی کے راستے پر چلا رہے ہیں۔ اور چونکہ انہوں نے اسلام کا لبادہ اوڑا ہوا ہے، لہذا یہ اسلام کے لیے زیادہ خطرناک ہے۔ اس لیے اللہ نے تین قسم کی تاکید، ان المنافقین، بلا شبہ منافق ہم یہی ہیں، الفاسقون، اللہ کے اصل میں نافرمان۔ تو یہ منافقت بہت خوفناک فتنہ ہے، اس سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اس پر مزید انشاءاللہ تفصیل آگے آ رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔